अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल तेरे नाल क्यों लाइयाँ अखियाँ आपकी खिदमत में हाजिर है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो आइए नावल की तरफ चलते हैं। अचानक घर में फलक शिगाफ चीख की आवाज़ गूंजी। फरियाल के हाथों से गिलासों की ट्रे गिरते गिरते बची। उसने फौरन उर्वा के कमरे का रुख किया जहां उर्वा बेड पर चढ़ी हुई थी और हाथ में पकड़ा झाड़ू इस बात का सबूत था कि उसने आज जरूर फिर किसी कीड़े मकोड़े को बेघर किया है। झाड़ू से मारकर नहीं, बल्कि अपनी चीख से मारकर। उर्वा, कोई तमीज होती है? ये क्या तरीका है? नीचे उतरो बेड से। कौन पागल तुम्हें कहे कि तुम एक बेहतरीन स्कूल में टीचर हो। बच्चे तुम्हारे बैग में छिपकली रखकर एडवेंचर करते हैं। चची दिन रात तुम्हारी बुराइयां करती नहीं थकती। अगर मेरे पर आपकी पीएचडी खत्म हो गई हो तो मैं कुछ इरशाद करूं? उर्वा ने आंखें दिखाते हुए कहा। आप मेरी बड़ी बहन कम, सास ज्यादा बनती हो। कॉकरोच था, इसीलिए डर गई मैं। डर में पता नहीं कैसे ज्यादा ही जोर से चीख मार दी। पर आप तो नॉन स्टॉप शुरू हो चुकी हैं। उर्वा ने मुंह बनाते हुए कहा। इससे पहले कि फरियाल कुछ कहती, अहमर कमरे में आ गया। क्या हुआ मैडम, आपका मुंह क्यों फुला हुआ है? अहमर ने शरारत से उर्वा से पूछा। उसे पता था उर्वा को कुछ कहना मक्खियों के छत्ते में हाथ डालना था, पर हाथ तो वो अब डाल चुका था। प्रज्ञान ने आराम से वहां से जाने में ही आफियत समझी। तुम्हें कोई तमीज है? जब दिल चाह कमरे में आ जाते हो। कुछ एटिकेट्स भी होते हैं। उर्वा हमेशा की तरह अहमर को देखते ही गुस्से में आ गई। तुम्हें इतना घमंड किस बात का है? अहमर ने पूछा। इसी बात का जिस पर तुम मर मिटे हो। उर्वा ने आराम से जवाब दिया, जो अहमर को लाजवाब कर गया। अहमर और अरुज दोनों चचा साथ थे। अहमर शुरू से ही उर्वा को पसंद करता था। माँ बाप का इकलौता था, इसलिए जब दिल की ख्वाहिश का इजहार माँ बाप से किया तो वो इनकार ना कर सके। ऐसे ही उर्वा के हाथ में वो एक दिन अपने नाम का रिश्ता जोड़ आया। सबकी रजामंदी से। उर्वा के लिए कुछ भी नया नहीं था, पर चच्ची दिल से ये रिश्ता नहीं चाहती थी, पर बेटी की ख्वाहिश के हाथों मजबूर हो गई थी। उर्वा सदा की लाओ उबाली सी तबीयत वाली थी, शोख व चंचल। पर उर्वा के दिल में अहमद के लिए कोई पसंदगी नहीं थी। फरियाल जितनी समझदार थी, उर्वा उतनी ही लापरवाह थी। आज उर्वा के स्कूल का ट्रिप जाना था, जिसके लिए वो सुबह से तैयारी कर रही थी। जब फरियाल अंदर आई तो उर्वा की तैयारी देखकर हैरान रह गई। उर्वा ने स्याह नेट जॉर्जेट का जदीद डिजाइन वाला सूट जेबितन किया था। तंग पाजामे और लंबी सी फ्रॉक जिस पर सिल्वर रंग का काम झिलमिल कर रहा था। नाजुक सा सिल्वर कलर का लॉकेट सेट पहना था। सिल्वर और स्याह रंग की अंगूठी और ब्रेसलेट, बालों का जूड़ा बनाए, स्याह स्ट्रेप वाली जूती पहने और परफ्यूम से महकती वो कोई अप्सरा लग रही थी। उर्वा, तुम इतना तैयार होकर स्कूल ट्रिप पर जाओगी? अगर अम्मी ने देख लिया तो वो बाहर कदम भी नहीं रखने देंगी। बस करो फरियाल, सब टीचर्स ऐसे ही तैयार होकर आती हैं। अगर कुछ तैयारी हो गई हो तो अम्मी से पहले तुम अम्मा ना बनो मेरी। इतने में बस के हॉर्न की आवाज़ आई, क्योंकि उनको 6 बजे निकल जाना था लाहौर से। इससे पहले कि जहरा बेगम की नज़र पड़े, वो निकल जाना चाहती थी, पर वो तो माँ थी, उसके लिए चादर लेकर आई। ये लो, ये ओढ़ लेना। नाफरमान औलाद। माँ बाप का लेक्चर बुरा लगता है औलाद के लिए। ये रातों को दुआ माँ बाप ही करते हैं, पर यहाँ किसे कदर है। वो वाकई दुखी थी। उर्वा को एकदम शर्मिंदगी ने आन घेरा। सॉरी अम्मी, माफ़ कर दो, उसने कान पकड़ते हुए कहा, जो जहरा बेगम को अदाकारी ही लगी, पर औलाद थी उसको दुआओं के साए में भेज दिया। ज़हरा बेगम का दिल किसी अनहोनी के होने की पेशगोई कर रहा था, जो उर्वा के आने वाली जिंदगी के हर रंग को मस्क कर देगा। और माँ का दिल बेवजह नहीं डरता, और बहुत जल्द ये डर उनकी जिंदगी पर अपना रंग छोड़ने वाला था। जिंदगी की किताब से मुस्कुराना चुरा लिया किसी ने, यही अब उर्वा के साथ होने जा रहा था। कैसे संभाल पाएंगे खस्ता बदन की राख? हम लड़ते लड़ते थक गए हैं अपने वक्त से। ये उर्वा की जिंदगी का बेहतरीन एडवेंचर था। हर एक चेहरा खिला और खुश था। वो लोग सारे सफर में खूब हल्ला गुल्ला करते हुए आए थे। वो सब लोग बस से उतरकर फ्रेश होने के लिए रास्ते में रुके। उर्वा को ना जाने क्यों महसूस हुआ कि कोई उसके पीछे हो, पर मुड़कर देखने पर कोई नहीं था। वो अपना सर झटक कर बाकी स्टाफ के साथ चलती। सबने मरी की सड़कों पर चढ़ते हुए एक ही राय दी कि वो मॉल रोड की शाम की रौनकें देखना चाहते हैं। सबकी रजामंदी से बस मॉल रोड की तरफ चलती। जैसे ही बस ने ब्रेक लगाई, सबकी खुशी दीदनी थी। वो सब मिलकर चलने लगे। सब मॉल रोड की रौनकों में इतने मगन थे कि किसी ने गौर ही नहीं किया कि कोई और भी उनके साथ शामिल हो चुका है और उनके किसी अपने को वो उनसे दूर करने वाला था।
सबकी ये खुशी वक्ती साबित होने वाली थी और किसी के लिए ये सफ़र सिर्फ पछतावा बनने वाला था। वो शख्स जैसे चुपचाप आया था वैसे ही चल दिया, पर अब वापसी के सफ़र में वो किसी और को भी साथ मिला चुका था। आलियान मिर्ज़ा और ज़ावर शाह अपने आप में दो अलग-अलग शख्सियात थीं। अगर कुछ मसावी था तो वो था पैसा, खूबसूरती और दूसरी जानिब एक का रोब उठना-बैठना और उसकी शख्सियत अपने नाम की तरह अपनी तर्ज का एक मुकम्मल जहां था। जब वो शलवार कमीज पहनकर मजबूत कंधों पर चादर डालकर निकलता तो कौन था जो उसको मुड़कर ना देखता। जावर शाह का नाम और उसका काम अपनी मिसाल आप हुआ करता है। वो डर का दूसरा नाम था और वो तो लगता था बना ही इस शख्स पर जचने के लिए है। ये नहीं कि वो पढ़ा लिखा नहीं था, उसने जिंदगी का हर मैदान जीता था, दौलत, इल्म, शोहरत, खूबसूरती और शख्सियत, और वो किसी के दिल की धड़कनों में मदगम भी था। दूसरी तरफ आलियान मिर्जा भी अपने आप में एक नाम था, कमगो, मोहब्बतें बांटने वाला, समेटने वाला, माँ का फर्मा बरदार, मासूमियत से भरपूर चेहरा जिसको देखते ही प्यार उमड़ आता। वो था ही ऐसा, पर किस्मत ने उसके साथ उसके प्यार का साथ शायद लिखा ही नहीं था। ये उसको जल्द या बदील पता चलने वाला था। उर्वा की जब आंख खुली तो उसने खुद को बंधा हुआ महसूस किया। कमरे में हर तरफ अंधेरा छाया हुआ था। उसने कुछ सोचने की कोशिश की कि आखिर वो है कहाँ और कैसे आई, पर उसके हवास उसका साथ नहीं दे रहे थे। उसने चीखने की कोशिश की पर बेसुध, आंखें दर्द से खोल नहीं रही थी और हल्क इतना खुश्क हुआ था कि आवाज का निकलना मुमकिन नहीं था। ये कैसी अजियत थी, कैसी तकलीफ थी जो उसको दी जा रही थी। जावर शाह की पुरानी आदत थी सुबह सवेरे सैर करने की। जब वो अपने सरसब्ज खेतों में भागता और वर्जिश करता तो वो रोब वाला जावर शाह लगता ही नहीं था, और कोई उसे रोज अपनी बालकनी में खड़े होकर देखना अपने लिए सुकून समझता था। भागता तो जावर शाह था, पर तवानाई शायद उसको मिलती थी। बड़ी हवेली अपनी मिसाल आप थी, तर्ज में और इसमें रहने वाले मकीन भी। ये हवेली अपनी शान और कीमत का मुंह बोलता सबूत थी। जब सुबह सवेरे सरसब्ज लॉन की सफाई की जाती, हर क्यारी में लगे खूबसूरत रंग बिरंगे फूल, कुशादा लॉन देखने वाला हर जहन खोल जाता था, और साफ सुथरा ट्रैक जिस पर तरतीब से गाड़ियां खड़ी थीं, जिनकी कीमत खुद बोल रही थी। जावर शाह जब फ्रेश होकर नीचे आया तो बड़ी हवेली की बड़ी सी डाइनिंग टेबल लवाजमात से सज चुकी थी, जिसमें अमीना बेगम मलिक खावर शाह के साथ बराजमान थी। ये दो नफूस जावर शाह की जान थे। अस्सलाम वालेकुम बाबा जानी। वालेकुम सलाम, कैसे हो बाबा की जान? बहुत मजबूत, हमेशा की तरह। हाँ, आज तो कैप्टन साहब भी आए हैं। आलियान सिर्फ हंस दिया था। अचानक जब किसी ने उर्वा की गैर मौजूदगी को महसूस किया तो शोर मचा डाला। मिस उर्वा कहाँ है? हर जुबान पर बस यही सवाल था। सब बिखर चुके थे उर्वा को ढूंढने के लिए। उर्वा वहां होती तो मिलती ना। हर कोई ढूंढ कर ना उम्मीद लौट रहा था, झुके हुए सर के साथ। आखिरकार सबने इसी ना उम्मीदी के साथ वापसी का सफर बांधा, क्योंकि अब यहाँ रुकना बेसुध था। सबके दिल डरे हुए थे, आंखें अश्कबार थीं। बड़ी हवेली के सामने एक गाड़ी तेजी से आकर रुकी। गाड़ी के रुकते ही जैसे हर कोई डर की लपेट में आ जाता था। गाड़ी का दरवाजा खोलते ही जब उसने अपना मरमरी पांव बाहर रखा तो जावर शाह को अपने कमरे में खड़े अंदाजा हो गया कि अंदाज किसका है, और जबरदस्ती सी मुस्कुराहट उसके लबों को छू ली। धड़कनें रुक सी गईं सीने में। तुम कहीं आस पास लगते हो। वो वानिया जिया थी, जिसके दिल की धड़कन जावर शाह के होने का पता दे रही थी। वो अपने नाम की तरह की सिर्फ एक जावर शाह और वानिया जिया दोनों वाकई अपनी जात में लाजवाब थे। वो दोनों शान थे अपने खानदान की। वानिया जिया कोई कमजोर लड़की नहीं थी, पर उसको जावर शाह की जात से इश्क था। पर इस बात से बेखबर था जावर शाह। वो जैसे ही अंदर दाखिल हुई, जावर उतनी तेजी से बाहर निकल रहा था। तुम रुक भी सकते हो जावर शाह, रुकने की वजह भी होनी चाहिए वानिया जिया। जावर ने भी उसी तर्ज में जवाब दिया। मेरा यहाँ आना, क्या इससे बड़ी भी वजह की तलाश है तुम्हें? जावर शाह खुद वजह बना करता है, अपने लिए बनवाता नहीं है। वो जवाब देते ही आगे को निकल दिया। वानिया जिया फिर वहीं खड़ी रह गई। सिर्फ इस शख्स के सामने वो बेबस हो जाया करती थी, ना जाने क्यों। एक लम्हे की तवज्जो नहीं हासिल की, और ये दिल के उसे हद से सिवा चाहता है। वानिया जिया ने पूरी शिद्दत से आंखें बंद करके इस शेर को पढ़ा था। अभी वो गाड़ी लेकर निकला ही था जब बाबा जानी की कॉल आ गई। कहाँ हो? जवाब से पहले ही जवाब देकर बोले, फॉरन फार्म हाउस पहुंचो।
जावर शाह ने गाड़ी फार्म हाउस की जानिब मोड़ दी। घंटे के रास्ते को आधे घंटे में तय करके वो मलिक खावर शाह के सामने खड़ा था। कौन है वो लड़की? एक गरजदार आवाज पूरे कमरे में गूंजी। कौन सी लड़की बाबा जानी? जावर शाह भी अपने नाम का एक था। कोई डर खौफ उस पर तारी नहीं हुआ, क्योंकि डरे तो वो जिसके दिल में जोर हो। जावर शाह, इज्जतें सबकी बराबर हुआ करती हैं और बेटियां माँ बाप का सरमाया होती हैं। तुमने किसी की इज्जत को बेइज्जत किया है, अब तुम उसको अपनी इज्जत बनाकर माशरे में बाइज्जत मुकाम दोगे, क्योंकि मर्द इज्जतों के रखवाले बना करते हैं। जावर शाह बोलने के काबिल नहीं रहा था और बाबा जानी को इनकार करना उनकी तरबियत पर हर्फ लाना था, सो उसने चुपचाप सर झुका दिया। जावर शाह भी हवेली में दाखिल ही हुआ था कि मानिया ज़िया आंखों में गुस्सा और नफरत लिए खड़ी थी। जावर शाह, तुम ऐसा करने का सोचना भी मत, वो आंखें निकाल कर बोली, क्योंकि मानिया ज़िया ने सिर्फ हराना सीखा है और जावर शाह ने सिर्फ हारना नहीं सीखा। जावर शाह ने उंगली के इशारे से और आंखों में आंखें डालकर जवाब दिया, सब समझते हैं मैं तुम्हारी हूँ, तुम भी रहते हो इस गुमान में क्या? क्योंकि हर कोई जानता था मानिया ज़िया अगर किसी के लिए बनी है तो वो है जावर शाह। इंसान जिस चीज़ का तसव्वुर भी बर्दाश्त नहीं करता, जब वो हकीकत बनकर उतरती है तो चुपचाप बर्दाश्त कर लेता है, और यहीं से मानिया ज़िया की बर्दाश्त जवाब दे जाती है। मलिक खावर शाह इज्जतों वाले थे, उन्होंने किसी की इज्जत पर आज तक हर्फ नहीं आने दिया। वो उर्वा को फार्म हाउस से हवेली में ले आए थे। उर्वा के लिए सब कुछ समझ से बाहर था। गम और दुख में हवास भी काम करना छोड़ चुके थे, और ये इन्हीं का फैसला था कि अगर जावर शाह ने इस लड़की को इस घर से बेघर किया है तो अब अपने घर की इज्जत बनाएगा। हर कोई शौक की कैफियत में था, पर किसी की हिम्मत थी जो इनसे सवाल कर सके। वो बेटियों के बाप ना सही, पर उनकी भी बहनें थी जो इस खानदान की इज्जत थी। उर्वा का जहन माउफ हो चुका था, रो रो कर बुरा हाल था जब खाबर शाह उसके कमरे में आए। सर पर हाथ रखा उर्वा अपने आंसुओं पर जब्त न रख सकी और रोने लगी, जैसे वो रोने के लिए कंधे की तलाश में ही हो। मुझे मेरे घर जाना है, हमारे पास सिर्फ इज्जत होती है, बेटियों का बाप पहले ही कमज़ोर होता है, मेरे अब्बू का सरमाया सिर्फ हम ही है, मुझे वापस भेज दें, आपको खुदा का वास्ता। मेरे घर वाले लोगों की किस किस तरह की बात का जवाब देंगे? उर्वा हाथ जोड़कर खाबर शाह के सामने बाप की और अपनी इज्जत की अमान मांग रही थी। जब तुम खाबर शाह के घर की इज्जत बनोगी तो कौन है जो मेरी बेटी के किरदार पर सवाल कर सके? उर्वा को अपनी समात पर शक हुआ। नहीं, मेहरबानी ऐसा न करें, मेरे वापस जाने के रास्ते को कांच के टुकड़ों से ना सजाएं कि मैं जाते हुए अपने ना सिर्फ पाँव बल्कि माँ बाप की इज्जत को भी जख्मी कर दूं। खाबर शाह को एक पल लगा था, वो फौरन कमरे से बाहर निकल गए। उर्वा के घर में मातम का समा था। जमशेद साहब और जहरा बेगम सर झुकाकर बैठे हुए थे, और अहमद की वालदा तो शायद मौके की तलाश में थी, फौरन आकर रिश्ता ख़त्म कर दिया। मेरा सिर्फ एक बेटा है, उसको रिश्तों की कमी नहीं है, और ऐसे घर से भागी हुई लड़की को मैं तो अपने घर कदम ना रखने दूं, बहू तो दूर की बात है। बस करें, चुप हो जाएं। जमशेद साहब से बेटी के किरदार पर ऐसा इल्ज़ाम बर्दाश्त न हुआ। आखिर बाप थे, एक तो दुख ने निढाल कर रखा था, ऊपर से ऐसी बातें जो अमूमन हर कोई करता है। जल्दी पर तेल डालना, मारने वाले हाथों को तो पकड़ा जा सकता है, पर बोलने वाले की जुबानों को कौन पकड़े? किसी ने सही कहा था, आपका फैसला सरासर हमाकत और जल्दबाजी है। वो लड़की मर नहीं जाएगी अगर आपने उस पर अनायत ना की तो। अमरीना बेगम ने भी गुस्से में आसमां सर पर उठा लिया था, पर वहां परवाह किसे थी? अमरीना बेगम, तुम बेटियों की मां ना सही, पर एक बाप की बेटी तो जरूर हो। तुम्हारा दिल नहीं कांपता किसी की बेटी को रुस्वा करने के लिए? बेटियां इज्जतें होती हैं और इज्जतों को घर में रखा जाता है, और बेटियां बाप भाई और शौहर के घरों की जीनत होती हैं। खाबर शाह के होते हुए वो लड़की सिर्फ इस घर की इज्जत बनेगी, और मैं एक मर्द हूँ, मुझे इज्जतों को संभालना भी आता है और बोलती जुबानों को बंद करना भी। वानिया ज़िया के लिए सांस लेना दुश्वार हो चुका था, क्योंकि उसकी सांसें तो जावर शाह के नाम से चलती थीं। अगर उसको अपनी सांसें रवां रखनी थीं तो जावर शाह के नाम के साथ जुड़ने वाले नाम की सांसों को दुश्वार करना था। वो ऐसी ही थी जो उसका था, उस पर कोई और हक क्यों रखे? जावर शाह ने इधर मुलाजमों का जीना हराम कर दिया था कि कौन इस लड़की को यहाँ लाया था, और हिम्मत कैसे की साहब जी? दिलावर ने डरते हुए पूरी रौदात सुना दी। हकीम साहब की बेटी जिसका रुझान किसी लड़के की तरफ था, हम उसके ताकुब में निकले थे, पर जब वो बस में सवार होने के बाद माल रोड की सड़कों पर उतरी तो काली चादर में लिपटी हुई थी, तो वो तेज कदमों के साथ एक झुरमट में घुस गई।
رنگوں کی مطابقت سے ہم لوگ دھوکا کھا گئے۔ وہ تو بچ نکلی، پر اس کی مطابقت لیے اس لڑکی کو ہم لے آئے۔ یہ صرف غلط فہمی کا نتیجہ تھا۔ اب اس کا نتیجہ چاہے غلط فہمی میں نکلا ہو یا جان بوجھ کر، کسی کی عزت کانچ کی طرح ٹوٹ چکی تھی۔ حویلی کا ڈرائنگ روم جو ایک ہال سے بھی بڑا تھا، جہاں پر چھت سے لٹکتے بڑے بڑے فانوس جن کی روشنی جھلمل کر رہی تھی، دیواروں پر لگی پینٹنگز، کھڑکیوں پر لگے پردے جن سے سورج کی روشنی چھن کر اندر آ رہی تھی، اور گلائی میں پڑے صوفے اپنی قیمت کا منہ بولتا ثبوت تھے۔ اس روم کی ہر چیز نظر کو خیرہ کر رہی تھی۔ دائیں طرف کے صوفے پر دائیں طرف کے صوفے پر مولوی صاحب نکاح کا رجسٹر لیے، کندھوں پر مخصوص رومال ڈالے، نظریں قدموں میں جمائے بیٹھے تھے۔ بائیں طرف چھوٹی حویلی کے مالک ملک ضیاء شاہ، جو بغیر کسی تاثر کو چہرے پر رونما کیے براجمان تھے۔ ملک خاور شاہ اپنی مخصوص نشست پر براجمان تھے، جو کہ سکون سے بیٹھے ہوئے تھے۔ ساتھ ہی زاور شاہ کالے رنگ کے سوٹ میں ملبوس تھا، آج کندھوں پر شال کے بجائے گولڈن اور کالے رنگ کی امتزاج کی واسکٹ میں بالوں کو ترتیب سے سنوارے، دائیں ہاتھ میں سلور رنگ کی گھڑی پہنے، ڈارک براؤن آنکھوں میں بلاک کی کشش تھی، دودھیا مضبوط پاؤں جو چپل میں نمایاں تھے، چہرے پر ہلکے سے بالوں کی داڑھی جو ہر آنکھ کو دیکھنے پر مجبور کر دے۔ زاور شاہ کی ساتھ میں کوئی تو بات تھی جو وانیہ ضیاء کو اس کے حواسوں میں نہیں رہنے دیتی تھی۔ رجسٹر پر دستخط کرتے ہوئے پل کو عروہ کے ہاتھ کانپے تھے، پر خاور شاہ کے ہاتھ کا احساس سر پر محسوس کیا تو پل بھر میں اس نے خود کو زاور شاہ کے نام کر دیا۔ نہ جانے وہ کون تھا، کیسا تھا، جس کا نام بھی عروہ کے لیے ابھی تک اجنبی تھا، لیکن وہ اپنی زندگی کی ہر سانس کو اب اس اجنبی کے نام کر چکی تھی۔ وہ شخص اس کے لیے ابھی تک سیپ میں چھپے موتی کی طرح تھا۔ چند پل لگے تھے عروہ کو خود کو زاور شاہ کے نام کرتے ہوئے۔ چند پل میں جڑنے والا یہ رشتہ سانسوں کے چلنے تک نبھانا تھا۔ وہ اس رشتے کو نبھانے کے لیے ہمت جمع کر رہی تھی۔ زاور شاہ نے سائن کرتے ہوئے پل بھر کو نیچے لکھے نام کو دیکھا جو اس کے ساتھ جڑ چکا تھا۔ اب وہ دونوں ایک دوسرے کے جینے کی وجہ بننے والے تھے۔ دستخط مکمل ہوتے ہی ہال میں مبارکباد کا شور گونجا۔ خاور شاہ کی خوشی اور چہرے کی مسکراہٹ دیدنی تھی۔ عزت والے ہی عزتوں کی قدر کیا کرتے ہیں اور عزتوں کو نبھا جانا بھی جانتے ہیں۔ اب عروہ کو وہ گھر کی عزت تو بنا چکے تھے، پر عروہ بھی کسی کی بیٹی تھی جس کے ماں باپ تھے، اور بیٹیاں ماں باپ کی دعائیں لے کر رخصت ان کے سائے تلے نئی زندگی میں قدم رکھیں تو ہی جچتی ہیں۔ بدقسمت ہوتی ہیں وہ بیٹیاں جو ان سایوں کی چھاؤں کہیں اور ڈھونڈتی ہیں، جو ان دعاؤں والے وجود کو بے جان کر جاتی ہیں۔ وانیہ ضیاء کے لیے ایک اندھیری رات تھی۔ ایسا لگتا تھا کہ جیسے کالے سیاہ بادل گھٹاؤں کی طرح زندگی میں پھیل چکے تھے۔ وانیہ ضیاء کو اندھا کرنے کے لیے ہر رشتے کے احساس سے، اپنوں کی اپنائیت سے، جو زاور شاہ کے حصول کے لیے سب کر گزرنے والی تھی، سب جو نام وانیہ ضیاء کے ساتھ نہیں جڑ سکا، جڑا کسی اور کے ساتھ بھی نہیں رہے گا۔ عروہ نے جیسے ہی گھر کی دہلیز پر قدم رکھا، آنکھیں آنسوں سے لبالب بھر گئیں کہ ہر چیز دھندلا گئی تھی، جسم پر کپ کپاہٹ جاری ہو گئی۔ کیسا بدقسمت دن تھا وہ جب اس نے اس گھر سے باہر جانے کا سوچا۔ اب اس کی پہچان بدل چکی تھی، ساتھ جڑے رشتوں کا تعلق بدل چکا تھا، اس کے نام کے ساتھ جڑا نام بدل چکا تھا، شاید وہ خود بھی بدل چکی تھی۔ گھر میں داخل ہوتے ہی فریال کی نظر سب سے پہلے عروہ پر پڑی، جس کو اپنی آنکھوں کی بصیرت پر شک ہونے لگا تھا۔ اس نے اس خوابی کیفیت سے باہر آنا چاہا، پر یہ حقیقت تھی۔ وہ چیختی ہوئی عروہ کی جانب بھاگی۔ عروہ میری جان، اس کے چہرے کو اپنے دونوں ہاتھوں کے پیالے میں لیے ہوئے بھیگی پلکوں سے تک رہی تھی۔ امی، امی دیکھیں کون آیا ہے۔ زہرا بیگم ہاتھ میں تسبیح لیے باہر آئی۔ کون آیا ہے؟ فریال ایک دم ان کے قدم بھی ساخت ہو گئے۔ عروہ میری بچی۔ عروہ بھاگتے ہوئے ماں کی جنت نما باہوں کی جانب بھاگی، جس سے دور رہنا اس کے بس میں نہیں تھا۔ اب دور جانے کی بہت بڑی قیمت چکا چکی تھی۔ عروہ اب فرار ممکن نہ تھا۔ اچانک تینوں ماں بیٹیوں کو کسی اور وجود کا بھی احساس ہوا، جسے وہ اپنے دکھ اور خوشی کے ملے جلے جذبات میں دھیان میں نہ لا سکیں۔ خاور شاہ اپنی روب دار شخصیت کے ساتھ ماں کی ممتا کو دیکھ رہے تھے۔ تھوڑے ہی قدم پیچھے دلاور کھڑا تھا، ان کا با اعتماد ہر قدم کا ساتھی تھا۔ مجھے یہ بات گوارا نہ تھی کہ ایک معصوم جان اپنے پر اٹھنے والے ایسے سوالوں کے جواب دے جو اس کی آنے والی زندگی کو دشوار کر دیں، ایسے گناہ کی سزا کاٹے جو گناہ اس نے کیا ہی نہیں۔ ملک خاور شاہ دھیمے لہجے میں جمشید صاحب کے سامنے حقیقت کو بیان کر رہے تھے۔
جمشید صاحب کا دل اس وقت مختلف کیفیات کا شکار تھا جس کا اظہار مشکل تھا۔ ایک باپ کا دل بیٹیوں کے معاملے میں بہت کمزور ہوا کرتا ہے۔ قدم قدم پر ان کی قسمت کا ڈر، لوگوں کا خوف، معاشرے کی باتیں باپ کی نیندوں کو عذاب کر دینے کے لیے کافی ہوتی ہیں۔ وہ خابر شاہ کو کیا کہتے، غصہ کرتے کہ آپ کو کس نے حق دیا تھا میری بیٹی کو کسی رشتے میں یوں جوڑ دیں؟ میری بیٹی کے لیے میرے گھر کی چھت بہت بڑی ہے، پر ایسا کہنا، کرنا اور سوچنا وقتی طور ہی اچھا ہے۔ آنے والی زندگی کی دشواریاں ہر چھت کو کمزور کر دیتی ہیں۔ میری بیٹی امانت ہے آپ کے پاس، میں اس کو ماں باپ کی دعاؤں سے محروم نہیں کر سکتا تھا، اس لیے کہ میکا عورت کا مان ہوتا ہے اور ہر رشتے کی مٹھاس ہوتی ہے۔ میں عروا کو کچھ رشتوں کے ساتھ جوڑ کر اس کی زندگی کی مٹھاس کو ختم نہیں کر سکتا کہ آنے والی زندگی کی کڑواہٹ سے بھر جائے۔ 3 دن ہے آپ کے پاس، پھر ہم عزت کے ساتھ گھر کی عزت کو لے جائیں گے۔ فریال شوق کی کیفیت میں آ گئی۔ یہ سب سن کر فریال عروا کو ذہنی طور پر اس رشتے کے لیے تیار کرو، کیونکہ سوالات و جوابات کا وقت نہیں رہا اب۔ جمشید صاحب نے گویا گھر والوں کی سماعت پر دھماکہ کیا تھا۔ فریال عروا کے کمرے میں گئی جہاں پر رونے کا کام بخوبی انجام دے رہی تھی۔ عروا کی آنکھوں میں کچھ تھا جو فریال کو پریشان کر گیا تھا، اور وہ تھا عروا کا ماضی، اس رشتے کی محبت جو اب کسی اور رنگ میں سامنے آئی تھی، اور فریال کو ایک پل لگا تھا حقیقت تک پہنچنے میں۔ عروا، اپنے ان بند آنکھوں کے پیچھے دیکھنے والے خوابوں کو انہی بند پردوں میں بند کر دو، کیونکہ اچھی بیٹیاں اپنے خوابوں میں رنگ بھرنے کے لیے ماں باپ کے خوابوں کا رنگ نہیں اتارتی، اور محبتیں ہمیشہ حلال ہی اچھی ہوتی ہیں۔ عروا کی بے بسی اس وقت اپنے عروج پر تھی، کیونکہ محبت سے دستبردار ہونا تکلیف کی انتہا ہوتی ہے، اور وہ اس وقت اس تکلیف کے عروج پر تھی۔ اے کاش اسے خواب ہی آ جائے میری سچی محبت کا۔ محبت میں نہ جانے کیوں انسان کا خود پر اختیار نہیں رہتا، کیوں انسان کسی ایک کے لیے اتنا بے بس ہو جاتا ہے، صرف اس وجود کے لیے۔ ہماری ذات آدھی رہ گئی، کسی کا کھیل پورا ہو گیا۔ آنسوؤں نے اس کے چہرے کو بھگو ڈالا تھا۔ 3 دن کیسے گزرے پتہ نہیں چلا، تیاری کرتے نہیں بلکہ خود کو تیار کرتے ہوئے جمشید صاحب نے کسی کو بلاوا نہ بھیجا۔ شرکت کا ایک ہی بھائی تھا، اس نے بھی معذرت کر لی کہ گھر سے بھاگی ہوئی لڑکی سے ہم کوئی تعلق نہیں رکھنا چاہتے۔ اس بات سے ان کے رویے سے وہ ٹوٹ چکے تھے، اور دوسرے لوگوں کو جواب دینے کی ہمت نہ تھی، کیونکہ ہر ذہن سوالوں سے بھرپور تھا۔ عروا کہاں گئی، کس کے ساتھ رہی، کون تھا اتنا رحم دل جو اس کو عزت بنا رہا تھا؟ یہ ایسی باتیں تھیں جس کا جواب ہر شخص چاہتا تھا، پر جمشید صاحب پہلے ہی ہمت ہار چکے تھے۔ بڑی حویلی میں معمول کی گہما گہمی تھی، کوئی بھی کسی خاص تاثر کو چہرے پر نمایاں نہیں کر رہا تھا، کیونکہ سب کے ذہنوں میں صرف وانیہ ضیاء زاور شاہ کا عکس تھا جو ایک دوسرے کو مکمل کرتا تھا۔ وانیہ ضیاء بلو جینس کے اوپر سفید رنگ کے امتزاج والے کرتے میں ملبوس تھی، گھنگریالے بالوں کو کھلے روشن آنکھیں، مخروطی ہونٹ اور اوپر کو اٹھی ہوئی ناک، مرمری پاؤں کو سفید جوتوں میں قید کیے کسی بھی تاثر کے بغیر اپنے پاپا کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی۔ پھر اچانک سب کی نظروں نے وانیہ ضیاء کی نظروں کے تعاقب میں دیکھنا شروع کیا۔ زاور شاہ مخصوص انداز شخصیت کے ساتھ سیڑھیوں کے زینے اتر رہا تھا۔ گرے رنگ کے کرتے اور سفید رنگ کی شلوار میں ملبوس، مخصوص سلور رنگ کی گھڑی پہنے، بالوں کو ترتیب سے سنوارے خوشبوئیں بکھیرتا سیڑھیوں سے اتر رہا تھا۔ معانیہ ضیاء کو اپنی دھڑکنوں میں انتشار محسوس ہوا۔ کتنا چاہا تھا اس نے اس شخص کو روح کی گہرائیوں سے، جس کی سانسیں اس وجود کو دیکھ کر چلا کرتی تھیں، پر ہائے رے قسمت! لیکن معانیہ ضیاء قسمت کے آگے ہارنے والوں میں سے نہیں تھی، اس نے باقی صرف ہرانا سیکھا تھا۔ عروا کے گھر کے چھوٹے سے ڈرائنگ روم میں بڑی حویلی کے بڑے بڑے نام بیٹھے تھے۔ عروا اور اسی لباس میں ملبوس تھی، سرخ اور سبز رنگ کے کمبینیشن کے لہنگے، جس کا بھاری کامدار والا دوپٹہ طریقے سے سر پر دیا گیا تھا، گلے میں نفیس سا گولڈن براؤن سیٹ پہنے، کانوں میں ہلکے جھمکے، دونوں ہاتھوں میں چوڑیاں ڈالے، دودھیا چہرہ ہلکے سے میک اپ سے نظر لگ جانے کی حد تک خوبصورت لگ رہا تھا۔ کوئی بھی رسم کو نبھائے بغیر عروا کو زاور شاہ کے ہاتھ میں سونپ دیا گیا۔ واقعی جب بیٹیاں لوگوں کے منہ میں آ جائیں تو ان کی رخصتی نہیں بلکہ سوگ کرتے ہیں، یہی حال آج عروا کے ساتھ تھا۔ بڑی حویلی میں بڑی بہو کا کوئی شاندار استقبال نہیں ہوا۔ معمول کی لائٹس جل رہی تھیں۔ امرینا بیگم نے چند ملازموں کو آواز دی اور ان کو ہدایت کی کہ عروا کو زاور کے کمرے میں چھوڑا۔ خود اپنی ساڑی کا پلو سنبھال دیں، اپنے کمرے کی جانب چل دیں۔
خاور شاہ نے عروا کے سر پر ہاتھ رکھا اور اچھی دعاؤں کے ساتھ کمرے کی جانب جانے کی تاکید کی۔ عروا بیڈ پر بیٹھے ہر چیز کا بخوبی جائزہ لے رہی تھی۔ بڑا سا یہ کمرہ جس کے بیڈ کے گرد نیٹ لگی ہوئی تھی، پر اب ان کو طریقے سے سائڈوں سے باندھا ہوا تھا۔ سائڈ ٹیبل پر کرسٹل کے گلدان پڑے ہوئے تھے، بڑی سی کھڑکی جس پر شاندار پردے گرے ہوئے تھے، ہر چیز ترتیب کے ساتھ پڑی تھی۔ کمرے میں اے سی کی مخصوص سی ٹھنڈک تھی اور خاص سی خوشبو پھیلی ہوئی تھی۔ اچانک دروازے کا لاک کھلنے کی آواز آئی۔ زاور شاہ مخصوص انداز میں اندر آیا اور آئینے کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ دائیں ہاتھ سے گھڑی اتار کر سامنے رکھی، پھر شیشے میں اپنے پیچھے اس وجود کو دیکھا جو اس کے ساتھ زبردستی صحیح پر جڑ چکا تھا۔ وہ آرام سے بیڈ پر آ کر بیٹھ گیا۔ میں تمہیں یہ کہنے نہیں آیا کہ یہ رشتہ میرے لیے صرف بوجھ اور زبردستی کا تعلق ہے، بلکہ تم اب زاور شاہ کی عزت ہو۔ تمہیں تمہارا ہر جائز حق ملے گا، پر ایک بات یاد رکھنا، ہمیشہ مجھ سے 2 قدم پیچھے ہو کر چلنا، میرے تعاقب میں نہ صحیح، کیونکہ وہ عورت جو مرد کو نیچا دکھانے کے لیے آگے بڑھتی تو وہ دل سے اتر جاتی ہے، اور میں نہیں چاہتا تم کبھی میرے آگے چلو، بلکہ پیچھے رہنا، تاکہ میں تمہیں تحفظ دے سکوں اور تم مجھے رہنمائی دے سکو۔ کیسا شخص تھا یہ، ہر بات کا ہر کام میں لاجواب سا۔ اور ایک بات مجھ میں ایک بڑائی ہے کہ مجھ میں کوئی خوبی نہیں ہے۔ خوبیوں کو دیکھنا مت، بلکہ ان کو ڈھونڈنا مجھ میں۔ عروا کے 2 آنسو پلکوں کا بند توڑ کر باہر آ گئے۔ اس نے ایسا تصور بھی نہیں کیا تھا کہ زاور شاہ ایسا دل بھی رکھتا ہے۔ عروا کے لیے ہر چیز اور ہر رشتہ نیا تھا، خواہ چیزیں ہوں یا انسان، سمجھنے میں وقت لگتا ہے۔ معانیہ ضیاء کے لیے وہ رات تکلیف سے بھرپور تھی۔ دکھ آنکھوں میں محبت کی جگہ نفرت کے جذبات آ چکے تھے۔ وہ کچھ بھی نہ کر سکی اور زاور شاہ کو کسی اور کو سونپ دیا۔ وہ ہار ماننے والوں میں سے تو نہ تھی، اور وہ ہار مانے گی بھی نہیں۔ اس کا ذہن آنے والے وقت کے لیے بہت جان لیوا سوچ بن رہا تھا۔ عروا صبح اٹھی تو زاور شاہ نہ جانے کب کا کمرے سے جا چکا تھا۔ اس کو یکدم شرمندگی نے آن گھیرا۔ ایک تو ساری رات نیند نہیں آئی، نہ جانے کب آنکھ لگی، گھڑی پر دیکھا تو 7 بجے کا وقت بتا رہی تھی۔ اس نے اپنے بالوں کو جوڑے میں قید کیا، 2 3 لٹیں گالوں کو چھو رہی تھیں، اور واش روم کی جانب چل دی۔ منہ پر پانی کے چھینٹے مارے تو ذہن کھلا کہیں۔ کمرے میں آ کر بیڈ کی چادر کو سیدھا کیا، کھڑکیوں کے پردوں کو ڈوری سے باندھ کر پیچھے کیا۔ اچانک وہ اپنے روم کی کھڑکیوں کو کھول کر ٹیرس پر آ نکلی۔ اس نے باہر دیکھنا شروع کیا تو دور کہیں زاور شاہ ٹریک سوٹ پہنے بھاگتا دکھائی دیا۔ پل بھر کو عروا کو اپنی دھڑکنوں میں بے ترتیبی محسوس ہونے لگی۔ وہ زاور شاہ کو آنکھ بھر کر دیکھ بھی نہ سکی اور کمرے میں آ گئی۔ موقع کی مناسبت سے اس نے الماری سے لائٹ پنک کلر کا سوٹ نکالا جس پر نفیس سا کام ہوا تھا، اور واش روم میں گھس گئی۔ جب وہ بالوں کو خشک کرتے ہوئے واش روم سے باہر آئی تو قدم لڑکھڑا سے گئے۔ سامنے صوفے پر بیٹھا زاور شاہ بالوں کو ہاتھ کی انگلیوں سے پیچھے کیے نگینوں کی طرح چمکتی آنکھیں، ہلکی سی داڑھی کے بال، صاف رنگت میں ٹانگ پر ٹانگ چڑھائے، وہ ایک ہاتھ سے جوس کا گلاس پکڑے، دوسرے ہاتھ میں پکڑے اخبار کی سرخیوں کا جائزہ لے رہا تھا۔ زاور شاہ نے جوس کا گلاس ختم کر کے واش روم کا رخ کیا، شاید وہ جلدی میں تھا۔ عروا نے آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر اپنا جائزہ لیا۔ وہ لائٹ پنک رنگ کے ریشمی سوٹ میں جس پر نفیسہ سفید رنگ کا کام ہوا تھا، گلے میں وائٹ نیکلس پہنے، کانوں میں ڈالے بندے سفید دودھیا چہرے کو کسی بھی میک اپ سے سجائے، صرف ہونٹوں پر لائٹ پنک سا گلوز لگائے، بالوں کو پشت پر پھیلائے، ہاتھوں میں۔ زاور شاہ جب کمرے میں آیا تو الماری کے سامنے کھڑا ہو گیا جیسے کچھ ڈھونڈ رہا ہو، پھر وہ عروا کی طرف مڑا اور 2 ڈبیاں اس کو تھما دیں۔ یہ تمہارا تحفہ ہے۔ عروا کی آنکھوں میں حیرت تھی۔ اتنا حیران ہونے کی ضرورت نہیں ہے، بیوی ہو تم میری، اور مجھے رشتوں میں بناوٹ نہیں پسند۔ جس رشتے کو انسان نبھا نہ سکے اس کو خود سے جوڑے نہیں رکھنا چاہیے، اور ہم اس رشتے کو نبھائیں گے آخری سانس تک۔ عروا نے واقعی ایسا نہیں سوچا تھا کہ یہ رشتہ کبھی نبھائے بھی جائے گا۔ چلو نیچے، 8 بجے سب گھر والے ڈائننگ ٹیبل پر ہوتے ہیں۔ وہ زاور شاہ کے قدموں کے تعاقب میں چلنے لگی۔ سیڑھیاں اترتے ہوئے وہ دونوں مکمل لگ رہے تھے۔ عروا نے دل ہی دل میں 1000 بار اللہ کا شکر ادا کیا کہ اس نے ایسے شخص کی ہمراہی اس کو دی۔ پتہ ہے تم مجھے کیسے لگتے ہو، کسی نیکی کا صلہ لگتے ہو۔ یہی بات عروا کا دل کہہ رہا تھا۔ خاور شاہ دونوں کو اکٹھے دیکھ کر بہت خوش ہوئے تھے کہ آخر ان کا فیصلہ جلد تھا پر درست تھا۔
ज़ावर शाह ने मामूल की तरह बाबा जानी से मिला, माँ को प्यार किया और मखसूस कुर्सी पर बैठ गया। सामने ही उर्वा बैठ गई, अमरीना बेगम के साथ। उसने आंख उठाकर ज़ावर शाह को देखना चाहा, पर फौरन आंखें झुका लीं। पता नहीं क्या था उस शख्स में, जो वो उसको जी भरकर देख भी नहीं सकती थी। ज़ावर शाह ब्राउन शलवार कमीज पहने, कफ को मोड़े, घड़ी पहने, हर तरह से मुकम्मल लग रहा था। मानिया ज़िया लॉन में अपने बाबा के साथ बैठी हुई चाय पी रही थी, पर ज़हन कहीं और ही उलझा हुआ था। वानिया ज़ावर शाह को अपने हवासों पर सवार मत करो। जिंदगी में हमेशा आगे बढ़ो। अगर पीछे रह जाने वाली चीज़ों के पीछे भागोगी तो आने वाली चीज़ें भी किसी और का मुकद्दर बन जाएंगी। ज़िया साहब उसको समझा रहे थे। बाबा जानी, वानिया ज़िया धुतकारी चीज़ों के पीछे नहीं भागा करती और ना किसी की चीज़ों को अपनी आंखों की चमक बनने दिया करती थी। मैं अपनी रोशनी से खुद जलती हूँ और दूसरों को अब झुलसा दूंगी। मानिया की आंखों में नफरत थी, बेइंतहा थी। न जाने वो अब किसकी खुशियों को झुलसा देने वाली थी, कौन जानता था। उर्वा कमरे में आई तो इन डब्बियों को लेकर बैठ गई। जब एक को खोला तो आंखें हैरत से फैल गईं। नफीस सा गोल्डन कलर का ब्रेसलेट, जो अपनी कीमत का आप मुंह बोलता सबूत था, और साथ ही बारीक सी छोटे से नग लगे थे। गोल्डन ही कलर की पाजेब थी, जिसको देखते ही उर्वा जज्बात में आ गई। जावर शाह, क्यों मुझे बेबस कर रहे हो? क्यों तुम्हारी जात में कैद होती जा रही हूं मैं? उसने जोर से आंखें बंद कर लीं। दूसरी डब्बी खोली तो उसमें व्हाइट गोल्ड के मोटे से कड़े थे, जदीद डिजाइन के। ऐसा लगता था उसका हाथ नाप के लिए लिए हों। मिल जाए अगर तेरी गुर्बत के चंद लम्हे मिल जाए अगर तेरी गुर्बत के चंद लम्हे, बाकी की सारी जिंदगी मैं खैरात कर दूं। उर्वा के दिल की धड़कनें अब उस शख्स के लिए चलने लगी थीं। ना जाने क्या सहर था उसकी जात में। जावर शाह रात को कमरे में आया तो उर्वा को एक कप चाय लाने को कहा। वो अभी लाई कहकर चली गई। जावर शाह कमरे का जायजा लेने लगा कि वाकई इस कमरे में तब्दीली आई है। इस वजूद के आने से वो उसको हमेशा खुद से जुड़कर रखेगा। उर्वा जब चाय लेकर अंदर आई तो जावर शाह पल भर को ठटक गया, पर फौरन सीधा हो गया। बात सुनो, अब तुम मेरी बीवी हो। इस घर में बहुत से मुलाजिम हैं, पर अगर बीवी के होते हुए मुलाजिम काम करें उसका, तो वो बाहर ही फिर किसी की जात का असीर हो जाता है। मुझे खुशी होगी कि अगर तुम मेरे काम करो ताकि मुझे सुकून मिले, तो सिर्फ इस घर की दहलीज पर मिले। मैं वो सुकून कहीं और नहीं ढूंढूं। और कहते हैं कि अगर किसी लड़की के दिल में जगह बनाओ तो वहां रहना भी जरूरी है, और मैं चाहता हूँ वो जगह सिर्फ मैं बनाऊं। तुम्हें मेरे तोहफे कैसे लगे? जावर शाह ने पूछा। बहुत मुकम्मल, उर्वा ने मुख्तसर सा पुरमायनी सा भरपूर जवाब दिया। मुझे हमेशा से यही चीज़ें पसंद रही हैं, और पाजेब हमेशा पहने रखना। मुझे न जाने क्यों यही चीज़ खास लगती है हर चीज़ से, और ये तुम्हारे पाँव में वाकई जच रही है। उर्वा को हैरत हुई। उसने कब नोट कर लिया कि उसने पहनी हुई है? वो शख्स वाकई किसी की जात को पढ़ना जानता था, हर जाविये से। मानिया ज़िया ने आज बहुत दिनों बाद बड़ी हवेली का रुख किया था। वो अपने उसी अंदाज से आई थी, बगैर किसी की परवाह किए। उसे परवाह भी किसकी थी आखिर? जैसे ही वो हॉल में दाखिल हुई, अमरीना बेगम सीढ़ियों से उतर रही थी। वानिया में उनकी जान थी। इन्हें वानिया ज़िया का हर अंदाज पसंद था। वो इस घर के लिए बनी थी। अगर उर्वा इस दुनिया में ना आती तो आज कैसे दिल किया वानिया बड़ी हवेली आने का। मुझे तो लगा तुम रास्ता ही भूल गई हो, अमरीना बेगम ने प्यार करते हुए कहा। और आपको ऐसा क्यों लगा कि मैं रास्ता भूल जाऊंगी? मानिया ने अबरू उठाकर सवाल किया। मुझे लगा तुम जावर शाह के इस कदम से शायद दुख पहुंचा हो। मानिया बात काटते हुए बोली। दुख? कैसा दुख? और जावर शाह जो चाहे करे, उसकी जिंदगी है। पर जब मैंने कुछ किया तो सिर्फ राख ही मिलेगी, सबको मातम करने के लिए। अमरीना बेगम का दिल डर गया, क्योंकि वो वानिया ज़िया को जानती थी। कोई चीज़ वानिया को का डर नहीं बनती, और वो सब कर गुजरना जानती है। अपनी बहू से तो मिलवाएं। उस दिन तो मुलाकात ही ना हो सकी। वानिया ज़िया ने तलाशी नज़रों से उसे देखा। आज ही जाबर शाह छोड़कर आया है उसको। उसकी माँ की तरफ खबर ने कहा था आ जाएगी एक दो दिन तक, पर मैंने तो सिर्फ उसका पूछा, उसके जोग्राफिया का नहीं पूछा। अच्छा, मैं चलती हूँ, फिर लगाऊंगी चक्कर। वो जैसे उठे सर के साथ आई थी वैसे ही वापस चलती, पर अमरीना बेगम को लाजवाब करके। यही तो गरूर था वानिया का, जो उसकी जात को नुमाया करता था सब में। मैं मुब्तलाए इश्क था तो इश्क था गरूर में। मैं मुब्तलाए इश्क था तो इश्क था गरूर में। इश्क को जब इश्क हुआ तो इश्क अंधा हो गया।
उर्वा को घर आए आज दूसरा दिन था, सब कुछ नॉर्मल था। वो अम्मी और फरियाल के साथ टीवी लाउंज में बैठी थी। जब अम्मी ने पूछा, उर्वा सब ठीक है ना, तुम खुश तो हो ना इस शादी से? अगर मैं कहूँ नहीं हूँ मैं खुश, फिर जहरा बेगम का दिल डर गया। उर्वा मेरी बच्ची बताओ तो क्या बात है? वो उर्वा को प्यार करते हुए बोली। कोई बात नहीं है, आप खुद तो कहती थी घर बसाने के लिए एक दफा खुद को उधेड़ना पड़ता है ताकि दूसरों के तरीके से सिल सके। समझे, अपनी जात तो उधेड़ कर रख दिया है मैंने। उर्वा आंसू से भरी आंखों के साथ बोली। जहरा बेगम उर्वा को गले लगाकर रो दी। कैसा वक्त होता है वो तकलीफ वाला के एक बेटी, जब खुलकर ना माँ बाप के सामने रो सकती है ना हंस सकती है। बेटा, जैसे भी जिन हालात में भी तुम इस शादी में बंधी हो, पर अब वही सब कुछ है तुम्हारा। जब कल भी उसी के साथ रहना है, फिर आज ही क्यों ना उसके साथ रहा जाए। पहले माँ बाप की इज्जत की लाज होती हैं बेटियां, फिर अपने शौहर के घरों की जीनत जो इसी घर में सजती हैं। आप फिक्र ना करें, उसी के साथ रहूंगी आखिरी सांस तक, चाहे मेरी सांसें लेना दुश्वार हो जाए। उर्वा रोती हुई कमरे की जानिब चल दी। जावर शाह का सारा दिन बहुत मसरूफ रहा। जब वो शाम को घर पहुंचा तो ना जाने क्यों उर्वा का ख्याल आया। फिर सर झटक कर कमरे की जानिब चल दिया। वो कोई नौ उम्र लड़का तो था नहीं जो हर वक्त उसकी यादों में खोया रहता। वो जब फ्रेश होकर वॉशरूम से बाहर निकला तो आईने के सामने खड़े होकर खूब अपनी चीज़ों को ढूंढते उसकी नज़र उन कंगन पर पड़ी जो जावर शाह ने उसको दिए थे कि उसने उनको पहना क्यों नहीं, शायद पसंद ना आए हो। उसने खुद ही सोचा, खैर जब अब चीज़ उसकी है, पहने ना पहने उसकी मर्जी, और बाहर निकल गया। क्यों खुद को हलकान कर रही हो रो रो कर? उर्वा बात क्या है वो बताओ। माँ बाप की खुशियों के लिए, अपनी इज्जत के लिए हम बेटियां ही क्यों कुर्बान की जाती हैं? किसी अनजान को सौंप कर फौरन ये भी कहा जाता है अपना लो इसको, जो है यही है तुम्हारे लिए। पहले खुद बेटियों की सांसों को खींच लेते हैं, फिर खुद ही उनको कहा जाता है खुश हो, क्या हो गया है तुम्हें? उसको अपनाने के लिए खुद को मार दिया है। मैं उर्वा चुप करो, क्या हो गया है? रोने से तुम उसकी जिंदगी से निकल आओगी या वो तुम्हारी जिंदगी से निकल जाएगा? बताओ। बेटियों का कोई नेमल बदल नहीं होता उर्वा, क्योंकि वो हर सांचे में ढल जाना जानती हैं। इसलिए तो बाप सिर्फ सर पर हाथ रखता है, क्योंकि अल्फाज इस मजबूत कंधों वाले बाप के पास भी नहीं होते। बस अपनी तरबियत पर भरोसा होता है। और बेटियां इस वक्त बेजुबान बाप की जुबान पढ़ लेती हैं। फरियाल ने अपना लिया उसको, क्योंकि मेरे हाथ में वाकई और कुछ नहीं है अब। पता नहीं वो कैसा है, कौन है, पर अब मेरा है। आलियान आज घर जा रहा था। पूरे एक महीने बाद उसको जॉब से बमुश्किल 2 हफ्तों की छुट्टी मिली थी। वो खुश था, उसकी ऐसी ही हालत हुआ करती थी जब वो घर की तैयारी किया करता था। वो आर्मी में कैप्टन डॉक्टर था, इंतहाई ज़हीन था, खूबसूरत वजाहत लिए सबकी आंखों की ठंडक था। जब से उसे पता चला था जावर शाह की शादी हो गई है, वो उड़कर चला जाना चाहता था। उसकी वजह से वलीमा में भी अभी तक मुलतवी किया हुआ था। उसके जहन में कुछ और भी चल रहा था जो पिछले एक महीने से उसके हवासों पर सवार था। जो मज़ा तलब में है वो हासिल में कहाँ, पर अब वाकई आलियान को वो हासिल में चाहिए थी। कभी कभी मोहब्बत हमारे पीछे पीछे भागती है, लेकिन हम कदर नहीं करते। ऐसा पता है क्यों होता है? क्योंकि वो मोहब्बत हमें हमारे मन चाहे इंसान से चाहिए होती है। जावर शाह के दिल में आज तक वाकई कोई नहीं था, क्योंकि वो मोहब्बतों के मामले में बड़ा मोहतात रहा करता था। उसको वानिया ज़िया के जज्बात की भी कदर थी, पर वो जानता था वो कभी किसी ऐसी औरत का नहीं बन पाएगा जो खुद को उसके सामने बिछा डाले, और अगर मोहब्बत की है तो उसको आज़ादी भी दो, जो वानिया ज़िया के नज़दीक काबिल कबूल नहीं था। इसलिए जावर शाह ने कभी भी अपने कदमों को डगमगाने नहीं दिया था। पर अब उसको इस वजूद की आदत हो चली थी जिसका नाम जुड़ चुका था, क्योंकि उसके हालात का जिम्मेदार भी वही खुद था। इसलिए उसने पहले दिन ही फैसला कर लिया कि अब वो नफूस को दर्द नहीं देगा। जो हुआ मेरी वजह से हुआ, और दुरुस्त भी मेरी वजह से होगा। मोहब्बत का भी एक अलमिया है, ये कम बखत वहाँ होती है जहाँ इसकी ज़रूरत नहीं होती। आनियान मिर्जा गाड़ी में बैठ चुका था। आजकल उसकी ड्यूटी एबटाबाद में थी। वो सारे रास्ते मिले जुले जज्बात के साथ आ रहा था। किसी की हंसी उसके कानों में गूंज रही थी। उसकी आवाज़ बहुत खूबसूरत थी, जिसमें वो अक्सर गुनगुनाया करता था, कर ले कबूल खुदाया मेरे सजदे, अब तो नसीब ने मेरे उसे लिख दे। आलियान ने ये लिरिक्स शिद्दत से बोले थे। लफ्ज़ है लाखों दुनिया में, पर मोहब्बत ना जाने क्यों तेरे नाम से हुई। आलियान ने जोर से आंखें भींच लीं और धीरे से वो नाम लबों से फिसल गया। उर्वा जमशेद। अजियतें, तकलीफ़ें और मोहब्बतें कभी कम नहीं होती। वानिया ज़िया इस वक्त इन तीनों तकलीफ़ों से गुजर रही थी। जावर शाह की ज़िंदगी
میں بڑھتی ہوئی عروا کی قدر کو وہ کیسے کم کرتی کہ اس کی جگہ بن پاتی؟ اگر میں نہیں زاور شاہ تمہاری زندگی میں تو کوئی اور بھی کیسے رہے گا؟ مانیہ ضیا آج زاور شاہ کے ڈیرے کی طرف آ گئی تھی۔ زاور صوفے پر بیٹھا کندھوں پر چادر ڈالے نوکروں کو ہدایت دینے میں مصروف تھا جب وانیہ وہاں چلی گئی۔ تمام ملازم اس کو دیکھتے ہی باہر نکل گئے۔ آہا وانیہ، تم تو جیسے راستہ ہی بھول گئی ہو اب، زاور شاہ نے اس کے سراپے پر نظر ڈالتے ہوئے کہا۔ اور تمہیں واقعی ایسا لگا کہ میں راستہ بھول جاؤں گی؟ وانیہ نے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر پوچھا۔ زاور شاہ ہنس دیا۔ نہیں، کیونکہ من چاہے راستوں کو بھول جانا انسان کے اختیار میں نہیں ہوا کرتا۔ وانیہ ضیا کا خود پر اختیار ہے ابھی زاور شاہ۔ وانیہ کو واقعی برا لگا تھا یا وہ قبول نہیں کرنا چاہتی تھی اپنی کمزوری کو۔ اور سناؤ کیسے ہیں روز و شب زاور شاہ؟ وانیہ نے سوال کیا۔ بس حسیناؤں سے یاریاں کم ہیں، زاور شاہ نے دل پر چوٹ کی تھی، اب ان کا زوال بھی آئے گا زاور، وانیہ اپنی طرز میں بولی۔ یہاں حیات ساری عروج کس کو رہا ہے وانیہ؟ زاور بھی اپنے نام کا ایک تھا۔ تمہارے ولیمے پر ضرور آؤں گی میں۔ ہاں ضرور آنا، میرے ساتھ جڑے اس وجود کو دیکھنے جس کی کشش لازوال ہے، کہیں اس کی ذات ہی تمہاری ذات کو مٹانے کی وجہ نہ بن جائے، اس لیے سنبھل کے۔ وانیہ نے اپنے ارادے بتا دیے تھے اور اپنی راہ چل دی، کیونکہ اب جب زاور شاہ کو جواب ڈھونڈنا تھا اس بات کا۔ عروا بڑی حویلی آ چکی تھی، اب سب ٹھیک لگنے لگا تھا، سب کا رویہ۔ حویلی میں ولیمے کی تیاریاں عروج پر تھیں۔ خاور شاہ آج وقت سے پہلے گھر آ چکے تھے۔ زاور بھی گھر آ کر فریش ہونے کے لیے کمرے کی جانب چل دیا، کیونکہ پھر سب نظروں کو آلیان مرزا کا راہ تکنا تھا۔ عروا نے کاٹن نیٹ کا پرپل رنگ کا سوٹ پہنا ہوا تھا، جس کے دامن پر اون کی کڑھائی کے بڑے بڑے سے پھول بنے ہوئے تھے۔ بالوں کو کیچر میں قید کیے، کانوں میں ہلکے سی میچنگ ٹاپس پہنے اور پاؤں میں نازک سی اسٹریپ والی چپل پہنے پیاری لگ رہی تھی۔ وہ زاور کے لیے کافی بنا کر کمرے میں آ گئی، جہاں زاور شاہ لیپ ٹاپ کھولے کسی کام میں مصروف تھا۔ عروا کے اندر آتے ہی اس نے لیپ ٹاپ کو بند کر کے سائڈ پر رکھ دیا۔ مجھے اچھا لگتا ہے تمہارا خود کو میرے لیے مصروف رکھنا، زاور شاہ نے کافی کا کپ تھامتے ہوئے کہا، اور آپ کی قدر میرے دل میں بڑھا دیتا ہے آپ کا مجھے نظروں میں رکھنا۔ عروا نے ذومینی بات کر کے واقعی زاور شاہ کے چہرے پر ہنسی لاتی تھی۔ تمہیں نظروں میں رکھنا عادت ہو چلی ہے، زاور شاہ نے کافی کا سپ لیتے ہوئے نارمل انداز میں جواب دیا۔ بعض عادتیں بڑی جان لیوا بن جایا کرتی ہیں زاور، عروا نے زاور شاہ کی طرف دیکھتے ہوئے جواب دیا۔ جان لیوا عادتیں بڑی خطرناک ہوتی ہیں اور خطروں کا میں شوقین ہوں، زاور شاہ نے تو بات ہی ختم کر دی۔ آلیان گھر آ چکا تھا۔ امرینا بیگم بہت خوش تھیں، سب رات کے کھانے کے لیے ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھے تھے۔ خاور شاہ مرکزی کرسی پر سب سے نمایاں تھے، ساتھ ہی امرینا بیگم اور ان کے ساتھ کیپٹن آلیان مرزا براجمان تھا۔ امرینا بیگم کے سامنے ہی زاور شاہ بیٹھا تھا، جو بابا جانی کے ساتھ کل ہونے والے ولیمے کی تقریب ڈسکس کر رہے تھے۔ بابا جانی، آپ کی بہو نظر نہیں آ رہی، کہاں چھپا کر رکھا ہے آپ نے اس کو؟ آلیان نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ السلام علیکم، عروا نے زاور کے ساتھ والی کرسی پر ہاتھ رکھ کر سب کو سلام کیا۔ جہاں سب نے اس کو جواب دیا پر آلیان پر سکتہ طاری ہو گیا۔ عروا نے آلیان کی طرف دیکھا جو اس وقت شوق کی کیفیت میں تھا۔ واقعی قسمت جب مہربان ہوتی ہے تب بھی انسان اپنا اختیار کھو بیٹھتا ہے، اور جب بے رحم ہوتی ہے تب بھی۔ آلیان کا دل کڑچیوں کی مانند ٹوٹ رہا تھا، کہاں کہاں نہیں ڈھونڈا اس نے اس وجود کو، اور اس کو پایا بھی تو کہاں، اپنے گھر کی دہلیز پر۔ کتنی بے تابی سے دعائیں مانگی تھی اس نے، پر دعاؤں میں ہم صرف اس شخص کو چاہتے ہیں کہ وہ مل جائے بس، کاش اس کو کسی اور کی قسمت سے دور رکھنے کی دعائیں مانگی جائیں کہ وہ جہاں ہو جیسا ہو، بس اسی پر کسی کا اختیار اور حق نہ ہو۔ ابھی کیا ہوا بیٹا، کھانا نہیں کھا رہے؟ خاور شاہ نے فوراً نوٹ کر لیا۔ کچھ نہیں بابا جانی، سر درد کر رہا ہے، تھکاوٹ کی وجہ سے۔ آلیان کو کوئی بہانہ بھی نہ سوجھا۔ بیٹا پھر کھانا کھا کر آپ آرام کرو، صبح تو کرنے والے بہت سے کام ہیں، رات کو ولیمے کی تقریب بھی ہے، خاور شاہ نے کہا۔ آلیان کمرے میں آ گیا، تکلیف سے آنکھیں سرخ ہو رہی تھیں۔ واقعی من چاہے انسان کو کسی اور کے ساتھ دیکھنا ضبط کی آخری حد ہوتی ہے، اور آلیان مرزا اس وقت واقعی ضبط کے بند کو بمشکل باندھے ہوئے تھا۔ آلیان نے عروا کو پہلی مرتبہ مری میں مال روڈ کی سڑکوں پر دیکھا تھا۔ بچوں کے ٹرپ کے ساتھ آلیان نے اس کا ہر قدم پر پیچھا کیا تھا۔ واش روم میں عروا کا شک درست واقعی کوئی اس کے تعاقب میں تھا، اور وہ تھا آلیان مرزا، جس کو
اس کا بچوں کے ساتھ چلنا، ہر چیز کو آنکھ بھر کر روشن آنکھوں سے دیکھنا، کچھ تھا جس نے عالیان مرزا کو اس جانب کھینچا تھا۔ آج رات بڑی حویلی روشنیوں سے جگمگا رہی تھی، بڑے بڑے فانوس فواروں سے نکلتا پانی جو رات کی روشنی میں ہیروں کی مانند چمک رہا تھا۔ مہمان جوک در جوک آ رہے تھے۔ زاور شاہ نے آج نیوی بلو رنگ کا 3 پیس سوٹ پہن کر ہر ایک کو مات دے دی تھی۔ قد آور سراپا، مضبوط ہاتھ، بازو پر بندھی ہوئی گولڈن گھڑی خوشبوؤں سے لبریز تھا، ہر ایک آنکھ رشک سے دیکھ رہی تھی۔ عروا نے لائٹ فیروزی رنگ کی میکسی پہنی ہوئی تھی جس پر لائٹ گولڈن رنگ کا کام تھا، نفیس سا کام جو گھیرے اور گلے پر گوٹے کی مانند دلکش لگ رہا تھا۔ ایک بازو کی کلائی میں زاور شاہ والے کنگن پہنے، دوسرے پر چوڑا سیٹ پہنے، دونوں ہاتھوں کی انگلیوں میں نفیس سی ڈائمنڈ رنگز، کانوں میں بڑے سے وائٹ گولڈ کے مندے اور گلے میں ایک نیکلس گردن کے ساتھ جڑا تھا اور اس کے نیچے موتیوں والا ہار، ماتھے پر لگی بندیا بالوں کی 2-3 لٹوں کو کرل کر کے گالوں پر ڈالے گئے تھے اور وہ کوئی اپسرا لگ رہی تھی۔ جب وہ زاور شاہ کی ہمراہی میں آ کر بیٹھی تو واقعی وہ دونوں مکمل لگ رہے تھے، ایک دوسرے کے ساتھ نے ان کو پورا کر دیا تھا۔ وہ رات آہیان کے لیے تکلیف سے بھرپور تھی۔ اس نے سپیکرز کو فل والیوم میں کر دیا، شاید وہ اپنے اندر اٹھنے والے شور کو دبانا چاہتا تھا۔ سجدہ تیرا کر نہ سکوں، تو بندگی کیا بندگی، تیرے بنا جینا پڑے تو زندگی کیا زندگی، کیا رنگ لایا دل کا لگانا، کیا رنگ لایا دل کا لگانا، گونجے ہوا میں بچھڑے دلاں دیاں دہائیاں، بڑی لمبی سی جدائیاں۔ آلیان کی آنکھوں میں آنسوؤں کا جہان آباد تھا۔ تیرے نشان یادوں میں ہیں، تو کیوں نہیں تقدیر میں، نادان دل ہے ڈھونڈتا قربت تیری تصویر میں، ممکن نہیں ہے تجھ کو بھلانا، ممکن نہیں ہے تجھ کو بھلانا، دیکھے خدایا دو عشق دیاں تباہیاں، بڑی لمبی سی جدائیاں۔ اب وہ واقعی کچھ نہیں تھا آلیان کی قسمت میں۔ تم وہ پہلی لڑکی ہو جس کو دیکھ کے دھوپ کا ہر ایک ٹکڑا بادل ہو سکتا ہے، چاند کسی شب پورا پاگل ہو سکتا ہے۔ زاور شاہ نے عروا کا ہاتھ تھام کر آہستہ سے اس کے کان میں رس کھولا تھا۔ آلیان نے خود کو سنبھال لیا تھا کیونکہ عروا اب اس کے بھائی کی عزت تھی، اس گھر کی بڑی بہو تھی اور وہ جانتا تھا اس کا ہر قدم پر خوش رہنا اور ان دونوں کے ساتھ رہنا لازمی تھا۔ پر وانیا ضیا آنے والے وقت کے لیے بہت خطرناک ارادے باندھ رہی تھی۔ طوفان کے آنے سے پہلے کی خاموشی تھی جو زاور شاہ نظر انداز کر چکا تھا۔ عروا اور زاور شاہ کی شادی کو 1 مہینہ ہونے والا تھا۔ وہ دونوں خوش تھے ایک دوسرے کی ہمراہی میں اور اپنی زندگی میں آنے والے نئے وجود کے لیے بھی جس نے عروا کے قدم اور بھی اس گھر میں مضبوط کر دیے تھے۔ زاور شاہ خوش تھا، بہت خوش، اس کی خوشی اس کی ہر ادا سے جھلکتی تھی۔ خاور شاہ اور امرینا بیگم بھی عروا کا خاص خیال رکھ رہے تھے کیونکہ بات ہی خوشی کی تھی۔ مجھے زاور شاہ اور عروا کی پل پل کی خبر چاہیے، وانیا ضیا اپنے قریبی ملازموں کو سخت ہدایات دے رہی تھیں۔ اپنی محبتوں میں نہ جانے کیوں انسان اتنا خود غرض ہو جاتا ہے کہ نفرتیں پھر اس کا ذہن کالا کر دیتی ہیں، اور یہ کالک کسی اور کی زندگی میں بھر کر انسان کو لگتا ہے کہ وہ جیت جائے گا، سکون پائے گا، پر ایسا ممکن کہاں ہوتا ہے۔ وانیا بھی زاور شاہ کی زندگی کو رات کے اندھیروں میں ڈھال دینے والی تھی، اپنی نفرت کی آگ کو وہ بجھا پانے کی بجائے اس کو جھلسا دینے والی تھی، کسی کی خوشیوں کو اور کسی کے وجود کو۔ زاور شاہ کو کسی کام کے سلسلے میں خاور شاہ نے شہر سے باہر جانے کی ہدایت کی تھی۔ اس نے صبح جانا تھا۔ رات کو کمرے میں آ کر اس نے عروا کو بتایا کہ اس کو 2 دن لگ جائیں گے، اپنا خیال رکھنا، کسی بھی چیز کی ضرورت ہو تو ماما سے بلا جھجک مانگ لینا۔ زاور شاہ نے روایتی سا جملہ بولا جو عروا کو آدھا ہی لگا۔ بعض لوگوں کی زندگی آپ کے لیے اہم ہوتی ہے، ان کے بغیر رہا جا سکتا ہے، اور بعض لوگ آپ کی زندگی ہوتے ہیں، ان کے بغیر صرف مرا جا سکتا ہے۔ زاور شاہ نے اظہار کیا تھا، اور عروا تمہارے بغیر میں صرف اب مر سکتا ہوں۔ عروا کا دل کانپ گیا۔ کتنی چاہت چھپائے بیٹھی ہوں، یہ نہ سوچو کہ مجھ کو پیار نہیں، تم جو آئے ہو میری دنیا میں اب کسی کا بھی انتظار نہیں۔ عروا کے الفاظ نے جان ڈال دی تھی زاور شاہ کے وجود میں۔ زاور صبح صبح ہی نکلنے کی تیاری کرنے لگا تھا، عروا کو جاتے ہوئے آنکھیں بھر کر دیکھ کر گیا تھا۔ نظروں نے نظروں کو ایک دوسرے کے محفوظ رہنے کی دعا کی تھی۔ عروا کا دل نہ جانے کیوں ڈر رہا تھا، کسی انہونی کے ہونے کا اندیشہ ہو جیسے، پر وہ اپنے آنسوؤں سے زاور کے کام کو مشکل نہیں کرنا چاہتی تھی، اس لیے کمرے میں آ کر خوب روئی۔ وہ وضو کر کے آئی اور قرآن پاک کی تلاوت کرنے لگی۔
دل کے سکون کے لیے، اپنے زاور شاہ کی حفاظت کے لیے، اپنے آنے والے بچے کی امان مانگ رہی تھی۔ کچھ تھا جو ہونے جا رہا تھا بہت غلط۔ کیا خبر پکی ہے؟ وانیہ نے تصدیق کرنی چاہی۔ جی بیگم صاحبہ، میں نے اپنی آنکھوں سے خود دیکھا ہے، زاور شاہ کو جاتے اور ان کے گھر سے پکی خبر ملی ہے، ملازم نے کہا۔ ٹھیک ہے، پھر باقی کی تیاری کے لیے تیار رہو۔ وانیہ نے حکم دے کر بڑی حویلی کی راہ لی۔ بڑی حویلی میں اس وقت عروہ اور امرینہ بیگم کے علاوہ کوئی نہیں ہوتا تھا۔ وانیہ یہ بات جانتی تھی، اس لیے اس نے گھر میں قدم رکھے جہاں امرینہ بیگم نے وانیہ کا کام اور بھی آسان کر دیا تھا۔ اچھا ہوا وانیہ تم آ گئی۔ امرینہ نے وانیہ کو دیکھتے ہی سکھ کی سانس لی۔ بیٹا، مجھے عروہ کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں لگ رہی اور مجھے آج آلیان کے ساتھ اس کے دوست کی والدہ کی عیادت کرنے جانا تھا۔ اب عروہ کو ایسی حالت میں چھوڑ کر جانے کا دل نہیں مانتا۔ امرینہ بیگم نے اپنی مجبوری بتائی۔ ماما جانی، میں بالکل ٹھیک ہوں، آپ خواہ فکر کر رہی ہیں، عروہ نے تسلی دی۔ وانیہ بیٹا، میں جب تک آ نہ جاؤں تمہیں تب تک عروہ کے پاس رہنا ہے، امرینہ بیگم نے حکم دیا۔ آپ بے فکر ہو کر جائیں، میں تب تک رہوں گی جب تک آپ آ نہ جائیں، وانیہ نے مسکراتے ہوئے کہا۔ شکریہ بیٹا، امرینہ بیگم نے پیار کرتے ہوئے کہا۔ زاور شاہ نے یکدم بریک پر پاؤں رکھا۔ فون سے آنے والے الفاظ زاور شاہ کی ہمت آزما رہے تھے۔ زاور شاہ کا دل دھڑکنوں پر قابو نہیں پا رہا تھا، آنکھیں آنسوؤں سے اندھی ہونے لگی تھیں۔ کاش وہ بولنے والے کی زبان کاٹ دیتا، کاش اس نے عروہ کو اکیلا نہ چھوڑا ہوتا۔ بیٹا، عروہ کا دوپہر سے کچھ پتہ نہیں چل رہا، جانے وہ کہاں گئی ہے۔ زاور شاہ واپس آ جاؤ، چھوڑ دو سب کچھ وہیں، امرینہ بیگم نے روتے ہوئے کہا۔ اور زاور شاہ کا سانس رکنا شروع ہو گیا۔ رفتہ رفتہ ہر کمی پوری ہو جاتی ہے، جو کمی پوری نہیں ہوتی وہ انسان کی۔ انسان کو انسان گوا دے تو تلاش کے باوجود ڈھونڈ نہیں پاتا۔ عروہ نے جب آنکھیں کھولیں تو سر بھاری ہو رہا تھا، آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا رہا تھا۔ وہ کہاں تھی، کیسے آئی، کیا ہوا تھا، اس کے ساتھ وہ چاہ کے بھی یاد نہیں کر پا رہی تھی۔ صبح سے شام ہو چلی تھی پر عروہ کا کچھ پتہ نہ چل سکا۔ آخر کون تھا جو لے کر گیا عروہ کو، وہ بھی گھر کے اندر سے؟ دماغ بھی کام کرنا چھوڑ رہا تھا۔ سب ملازموں نے یہی کہا کہ بس وانیہ بی بی آئی تھیں، انہوں نے صرف ان کو دیکھا تھا۔ زاور شاہ کا ذہن غصے اور عروہ کی تکلیف سے معاف ہو چکا تھا۔ آلیان نے بھی ہر جگہ چھان ماری تھی پر عروہ کا کہیں کوئی نام و نشان نہیں تھا۔ خاور شاہ نے امرینہ بیگم کو سخت سنائی تھی، سب آپ کی وجہ سے ہوا ہے۔ جب آپ کو عروہ کی ذمہ داری دی گئی تھی تو آپ اپنے کام بعد میں نپٹا لیتی، نہ جانے وہ بچی کہاں ہوگی۔ امرینہ بیگم کا بھی دکھ سے برا حال تھا۔ زاور شاہ اپنے کمرے میں لیٹا ہوا ہر چیز کا بخوبی جائزہ لے رہا تھا جب اچانک فون کی گھنٹی نے اس کو ہوش کی دنیا میں لایا۔ فون کو سنتے ہی وہ کرنٹ کی مانند اٹھ کھڑا ہوا اور لمبے لمبے ڈگ بھرتا باہر کا دروازہ عبور کر گیا، ہر ایک آواز کو پیچھے چھوڑ کر۔ گاڑی کو فل سپیڈ دے کر وہ اپنے فارم ہاؤس کی جانب آ گیا۔ جیسے ہی وہ اندر داخل ہوا، عروہ بھاگ کر اس کے سینے سے آ لگی، جیسے اس کو اسی کی تلاش ہو۔ محفوظ پناہ گاہ کی جو زاور شاہ کے علاوہ کہاں ہو سکتی تھی۔ مجھے پتا تھا تم ضرور آؤ گے زاور، عروہ کی ہی آواز میں وہ طاقت تھی جو تمہیں یہاں تک لے آئی۔ وانیہ ضیاء سیڑھیوں کے زینے پر قدم رکھ کر آہستہ آہستہ آگے بڑھ رہی تھی۔ وانیہ، تمہاری ہمت کیسے ہوئی میری بیوی کو ایسی جگہ لاؤ، ایسی حالت میں؟ زاور شاہ کی آنکھوں میں خون اتر آیا تھا۔ اتنی بری بھی نہیں جگہ، ویسے زاور شاہ یہی تو ملی تھی یہ تمہیں، یہی اس نے تمہاری زندگی میں قدم رکھا تھا نا؟ وانیہ نے متواتر بولا۔ کہنا کیا چاہتی ہو تم؟ اور عروہ کو یہاں لانے کا مقصد کیا تھا؟ زاور شاہ کی عزتوں پر ہاتھ ڈالنے والا زندہ نہیں بچتا وانیہ ضیاء، اب زندگی چاہیے کسے ظالم؟ وانیہ نے جواب دیا۔ عروہ نیم بے ہوشی کی حالت میں پڑی ہوئی تھی، ہر ہوش سے بیگانہ۔ تمہیں کیا لگا میں عروہ کو نقصان پہنچاؤں گی؟ جان لوں گی اس کی، مجھے اس کا وجود کیا دے گا بھلا؟ وانیہ نے سوال کیا۔ تو تمہیں آخر چاہیے کیا؟ زاور شاہ نے اس کا مقصد بھانپ لیا تھا۔ زاور شاہ کا نام چاہیے، زاور شاہ کی ہمراہی چاہیے، ہر قدم پر، ہر سانس پر اس کا حق چاہیے۔ وانیہ ضیاء نے اظہار کیا تھا خطرناک ارادوں سے۔ زاور شاہ کا حصول اتنا ممکن لگتا ہے تمہیں؟ زاور شاہ نے پوچھا۔ تو پھر اس کو کسی اور کے لیے بھی ناممکن بنا دوں گی میں۔ وانیہ کی آنکھوں میں خون اتر آیا تھا۔ تو پھر بنا دو، روکا کس نے ہے؟ زاور شاہ آگے بڑھا تھا۔ تم سوچ لو زاور شاہ، ورنہ رہو گے کسی اور کے لیے بھی نہیں۔ وانیہ نے عروہ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ میرا نام عروہ کے نام کے ساتھ قبر کی دیواروں تک رہے گا وانیہ، جو کوئی چاہ کر بھی نہیں مٹا پائے گا۔ زاور شاہ جذبات میں بولا۔ اور اگر وہ نام ہی قبر کی دیواروں کے پیچھے چلا جائے پھر؟ وانیہ نے ہاتھوں میں کسی چیز کو سختی سے بھینچ لیا تھا، پر اس بات نے عروہ کو حواسوں میں لوٹا دیا تھا۔
وہ اٹھ رہی تھی پر ناکام، لیکن وہ اس سب کو روکنا چاہتی تھی، پر کیسے؟ تکلیف سے آنکھیں موند لیں اس نے۔ زاور شاہ آخر گیا کہاں ہے؟ خاور شاہ غصے میں ٹہر رہے تھے جب آلیان زاور شاہ کو کال ملا رہا تھا، پر فون اس کے پاس ہوتا تو وہ اٹھاتا۔ آلیان اچانک اٹھا اور زاور شاہ کے کمرے کی جانب چل دیا، جہاں پر اس کا اسمارٹ فون بول بول کر تھک چکا تھا۔ آلیان نے فون اٹھایا اور کال لوگس کو چیک کرنے لگا۔ اچانک اس کے ہاتھ تھم گئے۔ آخری کال زاور شاہ نے اٹینڈ کی تھی، جو فارم ہاؤس سے آئی تھی۔ آلیان کو پل بھر لگا تھا بات کی گہرائی تک پہنچتے۔ وہ فوراً کمرے سے نکلا اور بابا جانی کو فارم ہاؤس کا بتا کر نکل گیا۔ مجال ہے جو کوئی سیدھی بات کا یہاں جواب دے، صرف بھاگنا آتا ہے ان کو۔ خاور شاہ غصے میں تھے۔ وانیہ ضیاء نے ریوالور نکال لیا تھا اور سیدھا زاور شاہ پر تان دیا تھا۔ کیوں زاور شاہ، کیا کمی ہے تمہارے مقابل میں جو تمہارا نام میرے لیے بیگانہ رہے گا؟ وانیہ ضیاء کی آنکھوں میں تپش تھی۔ وانیہ، میں کوئی چیز نہیں ہوں جس کو تم بے بس کر کے اپنا حصول پورا کر لو۔ میں ایک جیتا جاگتا انسان ہوں جو تمہارے لیے ہر حصول کو ناممکن بنا دے گا۔ زاور شاہ، بڑی ہمت کو مت آزماؤ، میں نے کہا تھا نا۔ رہو گے تم کسی اور کے بھی نہیں، جو میرا نہ ہو سکا کسی اور کا بھی حق نہیں رہے گا اس پر۔ تمہارا دماغ خراب ہو چکا ہے وانیہ، بس، زاور شاہ چلایا تھا۔ وانیہ نے ہاتھوں کو ریوالور کی جانب زور دیا۔ وہ کچھ کر دینے کے ارادے سے آئی تھی۔ جب اس نے زاور شاہ کو عروا کی جانب جھکتے دیکھا تو اس کی ہمت جواب دینے لگی تھی۔ زاور شاہ، رک جاؤ، یہ سب اسی کا کیا ہے، یہ کمزور ہے، تمہاری ہم قدم صرف میں جچتی ہوں، یہ آدھا وجود نہیں۔ وانیہ نفرت سے بولی۔ ایک زناٹے دار تھپڑ مارا تھا زاور شاہ نے، جو وانیہ کو اس کی جگہ پر منجمد کر گیا تھا۔ اس سے پہلے تم ایک اور لفظ بولو وانیہ، تمہاری سانسیں لینا میں مشکل کر دوں گا۔ زاور شاہ غصے سے وانیہ کی طرف بڑھا تھا۔ میں کہتی ہوں رک جاؤ زاور، وہیں رک جاؤ۔ وانیہ ضیاء پیچھے کی جانب ہوتے ہوئے بولی۔ وانیہ، آج زاور کو کوئی نہیں روک سکتا۔ وانیہ نے ریوالور کا ٹریگر دبا دیا تھا۔ وانیہ اچھی نشان باز تھی۔ سیدھی گولی زاور شاہ کے کندھے میں لگی تھی، پر زاور شاہ بنا پرواہ کیے آگے بڑھ رہا تھا۔ وانیہ، چھوڑ دو زاور کو۔ عروا اٹھتے ہی وانیہ کے ہاتھوں پر جھپٹی تھی۔ ایک اور گولی زاور شاہ کے سینے میں پیوست ہو گئی تھی۔ وانیہ کو عروا کو بالوں سے پکڑ کر دھکا دیا۔ اس کا سر ٹیبل کے کونے پر لگا تھا، جس کا شیشہ عروا کے ماتھے میں لگا تھا، جہاں سے خون رسنے لگا تھا۔ وہیں دوسری گولی زاور شاہ کو تکلیف سے دوہرا کر گئی تھی اور خون بہنے لگا تھا۔ عروا نے پھر ایک دفعہ حملہ کیا تھا وانیہ کے ہاتھوں پر، اور وانیہ نے اسی ریوالور کو عروا کے منہ پر دے مارا تھا، جس سے اس کا ہونٹ پھٹ گیا تھا اور وہ فرش پر جا لگی تھی۔ بے سدھ ہو کر محبت کیا ہے، دل کے درد سے معمور ہو جانا، متائے جہاں کسی کو سونپ کر مجبور ہو جانا۔ وانیہ کی اپنی ہمت بھی جواب دے گئی تھی۔ ہاتھ برف کی مانند سرد ہو چکے تھے، ایسا لگتا تھا کسی نے چہرے سے خون نچوڑ لیا ہو۔ زاور شاہ کا رنگ پیلا پڑ رہا تھا جب وانیہ اس کے سرہانے آئی۔ کیا مانگا تھا میں نے زاور؟ صرف ایک تمہارا نام، تمہاری ہمراہی۔ کتنا مشکل ہوتا ہے محبتوں میں تقسیم کرنا زاور، تم مجھ سے پوچھو۔ وانیہ کا چہرہ آنسوؤں سے تر تھا۔ وانیہ دھاڑے مار مار کر روئی تھی۔ اس کی آوازوں میں کرب تھا، تکلیف تھی۔ فارم ہاؤس کی دیواروں پر بھی سوگ طاری ہونے لگا تھا۔ زاور شاہ، لوٹ آؤ میرا ہونے کے لیے، وانیہ چلا رہی تھی اور زاور کی سانسیں اس کا ساتھ چھوڑ رہی تھیں۔ آلیان جب اندر آیا تو پھولے ہوئے سانس کے ساتھ۔ اندر کا منظر بہت جان لیوا تھا۔ عروا ٹیبل کے پاس پڑی ہوئی تھی، ہونٹ اور سر پھٹ چکا تھا، خون سے بازو گیلا ہو چکا تھا، بازوؤں پر رسی کے لال نشان تھے، چہرہ خون اور آنسوؤں سے گیلا تھا۔ زاور شاہ، ہمت والا مرد، اپنی ہمت سے لڑ رہا تھا، تکلیف سے دہرا تھا، بازو سے خون بہہ رہا تھا، ہونٹ نیلے ہو چکے تھے، چہرے پر پلاہٹ تھی، سینے میں لگی گولی اس کا صبر آزما رہی تھی۔ ساتھ ہی وانیہ، جو بکھرے بالوں، چہرے پر نشانتا ہاتھ میں پکڑا ریوالور اور زاور شاہ کے سینے پر سر رکھ کر سسک رہی تھی۔ دلاور، آلیان چلایا تھا، جلدی آؤ، زاور شاہ کو اٹھاتے ہوئے۔ وہ بھی تکلیف سے رو دیا تھا۔ زاور، آنکھیں کھولو، وہ اس کو ہلا رہا تھا۔ زاور، تم لڑو گے، تم جیتو گے، زاور، ہمارا فخر ہو تم، زاور مت آزماؤ ہمیں۔ زاور، آلیان رو دیا تھا، کیسے ایک وجود بے جان پڑا ہوا تھا جو بھاری ہو چکا تھا۔ آلیان کس تکلیف سے گزرا تھا، زاور کو گاڑی تک لاتے کوئی آلیان سے پوچھتا اپنوں کی تکلیف کیا ہوتی ہے۔ آنکھیں بار بار آنسوؤں سے اندھی ہو رہی تھیں۔ امرینا بیگم کے جاتے ہی وانیہ باہر آئی اور کال کرنے لگی، کہاں ہو تم؟ بس تم جلد از جلد بڑی حویلی پہنچو۔ فارم ہاؤس عموماً بند ہوتا تھا۔ وانیہ کو سب کرنے میں مشکل محسوس نہیں ہوئی۔ پیسہ جو انسان کو بھی بے زبان اور اندھا بنا دیتا ہے۔ وانیہ نے
वहाँ के मुलाजमीन को पैसे से गूंगा बहरा कर दिया था और वो हो गए थे। चंद पल लगे थे उर्वा को हवासों से बेगाना कर दे, और वो उर्वा को गाड़ी में डालकर चल दी और बाकी सब की आंखों से पैसे से अंधा कर दिया, जो ये मंजर देख चुकी थी। सही कहते हैं, जरा दाम तो बदलो, यहाँ ईमान बिकते हैं, सबने बेच दिए थे। नफरतों में सच्चे, मोहब्बतों में झूठे लोग। मोहब्बत तो इंसान को मजबूत बनाती है, मोहब्बत तो तकसीम से बढ़ती है। कम ज़र्फ होते हैं वो लोग जो मोहब्बत में तकसीम नहीं करते। उसको जितना तकसीम करो उसका रंग उतना गहरा होता है। परवानिया को कौन समझाए कि मोहब्बत सिर्फ हसूल का नाम नहीं है। अगर मोहब्बत की है तो उसको खोने का ज़र्फ भी रखो। अस्पताल में सब जमा हो चुके थे। जावर शाह आईसीयू में बंद था, जिसकी सांसें उसका साथ नहीं दे रही थीं। अमरीना बेगम दुख से नढाल हो चुकी थी। खावर शाह के कंधे झुक चुके थे। जावर शाह से तो वो जिंदा था। आलियान उर्वा के पास खड़ा था। कैसी किस्मत थी इस लड़की की। वाकई खौफ बेटियों से नहीं, उनके नसीब से लगता है। उर्वा की आंखों में जुम्बिश हुई थी। होंठ सूज चुका था। आंखों के गिर्द 2 दिन से हल्के पड़ चुके थे, जैसे वो सदियों की बीमार हो। आंखें खोलने से पहले आंसू की लड़ियां गिरी थी गालों पर। जावर आवाज कांपी थी उर्वा की। उर्वा प्लीज लेटी रहो, आलियान ने इल्तजा की थी। वो कमजोर पड़ रहा था। आईसीयू में जावर की सांसें एक दूसरे का साथ छोड़ रही थीं, खून के ज्यादा बह जाने की वजह से। और गोली सीने पर जो लगी, इसलिए हम आपको पुर उम्मीद नहीं रख सकते। आलियान ने जावर की हालत देखी थी। कोई मुआजिजा ही था जो जावर को जिंदगी दे सकता था। मोहब्बत एक मुआजिजा है और मुआजिजे कहाँ आम होते हैं। वानिया होश से बेगाना आंखों में सख्ती लिए हॉस्पिटल के ठंडे फर्श पर बिना चप्पल के घुटनों में सर दिए बैठी थी। जावर की सांसें रुकने लगी थीं, सांसों में दुश्वारी आने लगी थी, आंखों में आंसू थे, होंठ खुश्क होने लगे थे। आलियान ने जावर के हाथ थाम लिए थे। दिल में बेचैनी, जुबान दुआगो थी। जो दुआएं कबूल नहीं होती वो बेहतरीन वक्त के लिए महफूज हो जाती हैं, और शायद दुआएं जावर शाह के लिए महफूज कर दी गई थीं। जावर की सांसें थम चुकी थीं। आलियान के हाथ में पड़ा हाथ सर्द पड़ चुका था। आंसुओं का गोला आलियान के गले में फंस चुका था। जिसको कोई नहीं हराता उसको वाकई मौत हरा देती है। जावर शाह की तकलीफ खत्म हो चुकी थी। आंखें पुरसकून सी बंद थीं, होंठ जामद थे। डॉक्टर ने सफेद चादर ओढ़कर उसके चेहरे पर घर वालों को सब्र का मशवरा दे दिया था। काश सब्र करना इतना ही आसान होता कि किसी के कहने से इंसान कर भी लेता और इंसान को आ भी जाता। उर्वा ने ड्रिप की सिरिंज को नोच कर फेंक दिया था। वहां से खून की धार निकली थी। उर्वा के बाल बिखर चुके थे। वो भागती उस जानिब आई थी जहां कोई दम तोड़ चुका था। उर्वा ने दरवाजे को जोर से खोला था। सामने पड़ा बेजान वजूद उर्वा की टांगों से जान खत्म कर रहा था। जावर उर्वा भागकर उसके सराहने लगी थी। आज उर्वा रोई थी, हर बंद को तोड़कर। कब वो बसी, कब वो उजड़ी, क्या थी किस्मत। जावर शाह अब उसकी रगों में खून की मानित गर्दिश करने लगा था, और वक्त कितना बेरहम निकला था। उर्वा कंट्रोल से बाहर हो चुकी थी, अपने होश से बेगाना, धाड़े मार मार कर रो रही थी। किसने हक दिया था तुम्हें ये सब करो। वो वानिया पर झिपटी। जिंदा करो मेरे जावर को। साया था वो, मेरे साहिबां था वो मेरा। वो वानिया का गला दबाने लगी थी जब आलियान के थप्पड़ ने उसको हवासों में लौटाया था। होश करो उर्वा, मर चुका है जावर, छीन चुका है साहिबान तुम्हारा। आलियान मर्द था, काश वो भी रो पाता। वाकई बेवक्त की मौतें इंसान को वक्त से पहले हरा देती हैं। बड़ी हवेली में शौक का समा था। हर आंख अश्कबार थी। सब कुछ उजड़ चुका था। कैसी मोहब्बत थी ये जो इंसान को इतना बेरहम और अंधा कर दे। वाकई मानिया ज़िया ने सिर्फ हराना सीखा था। वो जीत चुकी थी, पर सब कुछ हार कर। वो हाथों की हथेलियों को जोड़े जावर शाह का नाम ढूंढ रही थी। वाकई उसके नाम की लकीर ना सही, पर मौत नाम की लकीर उसी हाथ में थी। वो नीम पागल हो चुकी थी। जज्बात और नफरत में वो तबाह हो चुकी थी। घंटों जाकर वो जावर शाह की कब्र पर रोती और हाथ फेरती, जैसे उसको महसूस कर रही हो, जैसे वो वाकई उसका लम्स पहचानता हो। कभी नहीं सुना कि किसी को उसकी इनकिसारी ले डूबी हो। इंसान हमेशा तकब्बुर में ही मारा जाता है। वानिया मर चुकी थी। बहादुर इंसान सिर्फ एक दफा मरता है और बुज़दिल इंसान बार बार। वो वाकई रोज मरती और रोज जीती थी। अपने सारे आंसू मुझे दे दो उर्वा, वो बहुत मोहब्बत से कह रहा था। तुम्हारे ये हाथ थामने की तमन्ना बहुत की है मैंने, लेकिन कभी इन हाथों को अपने सामने बंधे देखने की आरज़ू कभी नहीं की। आलियान मिर्जा ने उसके हाथ अलग करते हुए कहा।
پر عروہ کے لیے زندگی ختم ہو چکی تھی۔ اس کو کبھی کبھی اپنے سانسوں پر شک ہوتا تھا کہ وہ کیسے زندہ ہے اب تک، زاور کے بغیر۔ آریان بھی تھک چکا تھا، پر عروہ نے زندگی کو محسوس کرنا چھوڑ دیا تھا۔ زندگی کیا تیری چاہت کی ردا ہو جیسے، بندگی کیا تیرے ملنے کی دعا ہو جیسے، سرخ چوڑی کی کھنک چھیڑ گئی پھر ہم کو، پھر تیری یاد کا کنگن سا بجا ہو جیسے۔ اس تصور سے ہی سرشار رہا کرتی ہوں، میرا آنچل تیرے دامن سے بندھا ہو جیسے۔ کسی سے مٹنے کی سیکھی ہے ادا کیا کہیے، شمع پر پھر کوئی پروانہ جلا ہو جیسے۔ بن تیرے زیست تھی ایک سمندر کی طرح، یا کڑی دھوپ میں ایک آبلہ پا ہو جیسے۔ عروہ نے لکھ کر ڈائری بند کر دی۔ 5 سال گزر چکے تھے۔ آلیان مرزا آج ایک اور احمد شاہ کا ہاتھ تھامے ان 2 تصویروں کے آگے کھڑا تھا، جو لگتا تھا کبھی اس دنیا میں آئے ہی نہیں۔ واقعی محبت انسان کو امر کر دیتی ہے اگر کوئی کرنے والا ہو۔ وانیہ آج قبرستان آئی تھی، 2 قبریں جڑی ہوئی تھیں۔ زاور شاہ، تم نے صحیح کہا تھا، عروہ کے نام کے ساتھ میرا نام قبر کی دیواروں تک رہے گا، جو کوئی چاہ کر بھی نہیں مٹا پائے گا۔ زاور شاہ اور زوجہ زاور شاہ دونوں ابدی نیند سو چکے تھے، ہر فکر سے آزاد۔ دونوں کے نام جگمگا رہے تھے، جیسے وہ خود کہیں دور کھڑے مسکرا رہے ہوں۔ واقعی محبت انسان کو انسان کے بغیر جینا نہیں سکھاتی، پر کاش مر جانا ہی سکھا دیتی، یا مر جانا آسان کر دیتی۔ عروہ نے وقت کے ساتھ سمجھوتا کر لیا تھا، پر خود کی پرواہ وہ چھوڑ چکی تھی۔ ڈاکٹرز کی ہدایت بھی اس کو زندگی کی طرف نہ لا سکی، نہ نئے وجود کی نوید۔ اس کا کیس کمپلیکیٹ ہو چکا تھا، ڈاکٹر پہلے ہی اس کو جواب دے چکے تھے، اور پھر ایک رات عروہ بھی ہر تکلیف سے آزاد ہو گئی۔ ایک نئے وجود کے دنیا میں آنے سے ایک اور جنازہ آلیان اور خاور شاہ کے کندھوں نے اٹھایا تھا۔ زندگی مشکل نہیں ہوتی، اس کو مشکل بنا دیا جاتا ہے، غلط فیصلوں سے، غلط ارادوں سے اور بیجا خواہشوں سے۔ محبت عام انسان کا کام نہیں، محبت وہ نہیں وانیہ ضیاء نے کی، محبت تو وہ تھی زاور شاہ نے کی، عروہ نے کی، ایک دوسرے کے وجود سے، جنہوں نے اپنا نام جنت تک لکھوایا تھا اور قبروں تک کا ساتھ باندھا تھا۔ محبت میں خود غرضی کیسی، کاش زندگی ویسی ہی خوشحال بن جایا کرتی جیسا انسان تصور کرتا ہے۔ آلیان واقعی محبتوں میں بدقسمت تھا، اور زاور شاہ واقعی جیت جانا جانتا تھا۔